بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. صحاب محمد حق کے بلی بوبکر عمر عثمان علی بوبکر عمر عثمان علی اصحاب محمد حق کے بلی بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی بوبکر عمر عثمان علی وہ شمع قرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے ہے جن سے مہکی تھی کی کلی بوبکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے بلی بوبکر و عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر و عمر عثمان و علی بوبکر و عمر عثمان و علی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی ایمان کی روایت جن سے چلی بوبکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے بلی بوبکر و عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر و عمر عثمان و علی بوبکر و عمر عثمان و علی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی گونجے گا یہ نغمہ نعرے بجیں گے نعرے بجیں گے
عثمان علي ابو بكر عمر عثمان علي اصحاب محمد حق البلي ابو بكر عمر عثمان علي يا راه نبينا سب سجلي ابو بكر عمر عثمان علي ابو بكر عمر عثمان علي شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے ہے جن سے مہکی دی کی کلی ابو بکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی ابو بکر و عمر عثمان و علی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام حکومت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام حکومت جن سے ملی ایمان کی روایت جن سے چلی وہ بکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی ابو بکر و عمر عثمان و علی ابو بکر و عمر Oh,
محمد حق کے بلی بو بکر عمر عثمان و علی بو بکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے بلی بو بکر عمر عثمان و علی یاران نبی نے سب سے جلی بو بکر عمر عثمان و علی بو بکر عمر عثمان و علی وہ شمع عرب کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے وہ شمع عرب کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے ہے جن سے مہکی دی کی کلی وہ بکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے بلی عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بو بکر عمر عثمان و علی بو بکر عمر عثمان و علی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی ایمان کی روایت جن سے چلی وہ بکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے بلی وہ بکر و عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی وہ بکر و عمر عثمان و علی Yeah.